बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अला अशरफुल मुरसलीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन। तमाम देखने सुनने वालों को सलाम। मैं हूं आपका मेज़बान चौधरी मुदस्सिर मीर। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल बाफकरू शाह ऑफिशियल। नाज़रीन, बात करते हैं काजी फाइज ईसा साहब, चीफ जस्टिस है पाकिस्तान के। उन्होंने मौलाना फजल रहमान को खुसूसी तौर पर बुलाया। मैं आगे चलकर इसकी थोड़ी सी तफसील भी आपको बताता हूँ। और मौलाना फजल रहमान साहब जब तशरीफ लेकर आए तो काजी साहब के जो सेक्रेटरी हैं डॉक्टर मुश्ताक साहब, उन्होंने रिसीव किया और पार्किंग गेट से बाहर जाकर, ये वही फजल रहमान साहब हैं जिन्होंने पहले प्रेस कॉन्फ्रेंस की, बड़ी सख्त जबान इस्तेमाल की जस्टिस साहब के बारे में। टीएलपी की तरह तो नहीं उन्होंने किया, लेकिन बहुत सख्त अल्फाज का उन्होंने इस्तेमाल किया। जब वो आए और जब अदालत की समाअत शुरू, पहली जब ब्रेक हुई तो उसमें जो अटॉर्नी जनरल ऑफ पाकिस्तान थे वो मौलाना साहब को अपने दफ्तर ले गए। वहां जाकर उनके चाय शाय पेश की, उनकी इज्जत अफजाई की। फिर अदालत में जहां अटॉर्नी जनरल साहब बैठते हैं, मौलाना साहब वहीं 3 घंटे तक उनके साथ ही बैठे रहे। जब दूसरी ब्रेक हुई, काजी फाइज ईसा साहब ने मौलाना साहब को अपने दफ्तर में ले गए और अपने चेंबर में ले गए और वहां उनकी बेइंतहा इज्जत की। उन्हें बड़ा प्रोटोकॉल दिया, बहुत ज्यादा उनकी इज्जत की। और जब वो रोस्ट्रम पर आए और अदालत में बैठे तब भी उन्हें बहुत ज्यादा इज्जत अफजाई उनकी की। और एक दफा एक मौके पर जब उन्होंने कहा कि काजी अपना मौलाना साहब आप सेटिस्फाइड हैं, जब उन्होंने कहा कि ये फैसला वापस लें, आप मुतमईन हैं, उन्होंने कहा हाँ जी मैं मुतमईन। फिर उसके बाद सारे उलमा से भी उन्होंने पूछा। उसकी वजह नून लीग काजी साहब को एक्सटेंशन देना चाहती है और हर सूरत में देना चाहती है। यह इल्जाम सिर्फ इसलिए लग रहा है काजी साहब, ये बहुत बातें हो रही हैं। काजी साहब मौलाना साहब के दिल में अपनी मोहब्बत डाल रहे हैं। उन्होंने ये तो नहीं कहा आजारी तौर पर वहां कि आप हमें वोट दें एक्सटेंशन के मामले, लेकिन उनके दिल में मोहब्बत डाली। हुकूमत के पास नंबर्स नहीं है, वो अपने नंबर पूरे कर रही है और कोशिशें कर रही है किसी न किसी जुगाड़ से वो अपनी सीटें, अपने नंबर्स पूरे करें। और इससे पहले एक सुप्रीम कोर्ट का एक फैसला था, अता बंदयाल साहब के दौर में था, कि लोटाक्रेसी उन्होंने बंद कर दी थी। अब ये चाह रहे हैं कि उस फैसले के रिव्यू में जाया जाए, उसे चेंज किया जाए और पीटीआई के कुछ मनहरफ लोगों को मनहरफ किया जाए और उनसे वोट लिया जाए, चाहे उनके बाजू मरोड़ कर, चाहे लालच दे, किसी न किसी तरीके से उनका वोट ले सके। और JUIF इनका वोट उन्हें हर सूरत चाहिए हुकूमत को। अगर मौलाना साहब वोट नहीं देते तो ये नामुमकिन है, ये हो ही नहीं सकता कि ये अपने प्लान में कामयाब हो और एक्सटेंशन मिले काजी साहब। बाकी भी उलमा थे इतने ज्यादा, उनको काजी साहब ने इतनी इज्जत नहीं दी जितनी मौलाना फजल रहमान साहब को दी। और पीटीआई को एक टास्क दिया इमरान खान साहब ने, उसने 2 बातें की हैं। अगर काजी साहब को एक्सटेंशन मिलती है तो ये हम नहीं होने देंगे, कौम नहीं होने देगी, और दूसरा सीनियरिटी को बदलने की कोशिश की जाए तो पीटीआई एहतजाज करेगी। पहले तो ये होता था कि जो मोस्ट सीनियर जज है उसे चीफ जस्टिस बनाया जाता था। अभी इनका प्लान है कि ये पहले जो 3 जजेस हैं उनमें से एक को चीफ जस्टिस बनाया जाए, लेकिन इमरान खान ने वाज़ेह तौर पर कह दिया है कि ऐसा किसी सूरत बर्दाश्त नहीं किया जाएगा और इस पे हम भरपूर एहतजाज करेंगे। और पीटीआई को शायद भिनक पड़ गई है इस चीज की। असद कैसर साहब, शिबली फराज साहब, बैरिस्टर गौर साहब शायद इसी वजह से मौलाना साहब से मिले हैं और उन्होंने मौलाना साहब को कहा है कि आपने सेनेट और कौमी असेंबली में काजी साहब की एक्सटेंशन के लिए वोट नहीं देना। पहले मौलाना साहब ये कमिटमेंट कर चुके हैं पीटीआई से कि वो इनको वोट नहीं देंगे। इनका जो प्लान है जस्टिस मंसूर अली शाह साहब को चीफ जस्टिस नहीं बनने देना किसी भी सूरत, क्योंकि जस्टिस साहब ने बयान दिया था
کہ جو مخصوص نشستیں ہیں اس کے حوالے سے انہوں نے کہا تھا کہ یہ فیصلہ حکومت کو ماننا ہی پڑے گا، ہر صورت میں ماننا پڑے گا. اور یہ منیب اختر صاحب سے بھی جان چھڑوانا چاہتے ہیں. قاضی صاحب کو مزید چیف جسٹس آف پاکستان رکھنا چاہتے ہیں. مخصوص نشستیں جو یہ حاصل کر کے آئینی ترمیم کرنا چاہتے ہیں، وہ چاہتے ہیں کسی نہ کسی طرح کا مخصوص نشستیں ان کو ملے. پی ٹی آئی کو جو حق ہے وہ ان کو نہ ملے، ان کو ملے. اس طرح یہ ترمیم کر سکتے ہیں. 3 نشستوں کا جو تحفہ ہے وہ بھی چیف جسٹس آف پاکستان نے ان کی جھولی میں پھینکا ہے، ان کو دیا ہے. مزید 12 ارکان چاہیے. اگر مولانا فضل الرحمان ان کو ووٹ نہیں دے تو یہ ان کے لیے ناممکن ہے، یہ ہو ہی نہیں سکتا. بلاول بھٹو صاحب اور شہباز شریف صاحب کی جو ملاقات ہوئی ہے اس میں انہوں نے کہا ہے، بلاول صاحب نے، کہ پنجاب میں جو سیٹیں ہمیں ملی ہیں، ہمیں جو ہمارے نامزد امیدوار تھے ان کو اکاموڈیٹ کیا جائے، بیوروکریسی میں جگہ دی جائے، حالات پنجاب میں ہمارے لیے سازگار بنائے جائیں. جو پولیس کی جو ٹرانسفر ہے وہ ہمارے نامزد نمائندوں کے کہنے پہ کی جائیں اور انہیں مزید سے مزید سہولتیں دی جائیں. یہ خفیہ طور پر ان کا پلان بن چکا ہے کہ اگلے ہفتے ممکن ہے، امید کی جا رہی ہے، کافی یہ اہم ذرائع بتا رہے ہیں کہ کوشش کی جا رہی ہے کہ اگلے ہفتے آئینی ترمیم کے لیے بل پیش کیا جائے قومی اسمبلی میں. یہ ہو سکتا ہے. اور اس میں جوڈیشل پیکج حاصل کیا، جس میں میں پہلے بھی کیا چاہوں، ایک تو چیف صاحب کی مدت ملازمت جو ٹائم پیریڈ ہے وہ بڑھا دیا جائے، ان کی ایج بڑھا دی جائے، اور جو موسٹ سینئر کا جو کرائیٹیریا ہے کہ وہی صرف چیف جسٹس بنے گا اسے بھی یہ چینج کرنا چاہتے ہیں. جیسا یہ فارمولا جو ایک انہونی لاہور ہائی کورٹ میں ہوئی تھی، محترمہ جو چیف جسٹس بنی ہے عالیہ نیلم صاحبہ، یہ سینیارٹی میں 3 4 نمبر پہ تھی لیکن انہیں چیف جسٹس بنا دیا گیا. عدالت کے حوالے سے حکومت بہت پریشان ہے، یہ اسے مینج کرنا چاہتی ہے. اگر یہ ان سے مینج نہ ہوئی، ان کا پروگرام، انہیں جوڈیشل پیکج نہ ملا، تو پھر ان کی سارا کچھا چٹا جو الیکشن میں ہے، ساری چوری ہے، وہ سامنے آ جائے گی اور یہ بدنام ہو جائے گی. ان کی جو پی ٹی آئی کی عمران حاصب کی جو آئینی درخواستیں ہیں، پٹیشنز ہیں، وہ سب کی سب لاگ جائیں گی اور پھر ان کو منہ چھپانے کی جگہ نہیں ملے گی. اور کپتان کے حوالے سے، کپتان نے جو جلسہ ملتوی کیا اس کے بعد سے حالات بڑی تیزی سے چینج ہو رہے ہیں. بہت اہم چیزیں ان کے حق میں آ رہی ہیں. بہت سی ملاقاتیں شیڈیول ہو رہی ہیں اور ایک بہت بڑی جو ملاقات ہے وہ بھی تقریباً فائنل ہو چکی ہے، جو کہ ستمبر کے پہلے ہفتے میں متوقع ہے. گورنمنٹ نے، حکومت پاکستان نے 8 ستمبر کو جلسے کی اجازت دی ہے، قطع نظر اس کے کہ 40 شرائط کے ساتھ انہوں نے اجازت دی ہے. اس میں انہوں نے سیکورٹی بھی حکومت فراہم کرے گی. اسد قیصر صاحب کا بیان انتہائی اہمیت کا حامل ہے. انہوں نے کہا کہ عمران خان آ رہے ہیں، ہم اس کے آنے کی تیاری کر رہے ہیں، اسے جلوس کی شکل میں لائیں گے. اس بیان کے بعد حکومت میں طوفان برپا ہے، حکومت میں کھلبلی بچ گئی ہے، حکومت پریشان ہے، حکومت سیاسی شہید بننے جا رہی ہے، حکومت بھاگنے کی کوشش کر رہی ہے، حکومت کے اندر سے آوازیں آ رہی ہے کہ حکومت ختم. جتنی جلدی ہم سیاسی شہید بنیں گے، جتنی جلدی ہم اپنی حکومت قربان کریں گے، اتنی زیادہ ہماری سیاست بچ جائے گی. پی ٹی آئی کے لیے آسانیاں پیدا ہو رہی ہیں، دروازے کھل رہے ہیں، منزلیں قریب آ رہی ہیں. پھر جلسے بھی ہوں گے، جلوس بھی ہوں گے. جب عمران خان صاحب کا ایک بڑے اچھے الفاظ جو بھی قوم کو بہت یاد رہے، انہوں نے کہا تھا کہ میں تو برداشت کر لوں گا لیکن آپ سے یہ برداشت نہیں ہوگا. آج وہ بات قوم یاد کر رہی ہے. خان صاحب تو برداشت کر رہے ہیں، وہ تو ورزش بھی کر رہے ہیں، ڈمبل بھی مانگ رہے ہیں، الیکٹرک برش بھی آ رہا ہے، بکس بھی آ رہی ہیں، وہ اطمینان سے بیٹھے ہیں، انہیں لوٹنے کی کوئی جلدی. انہوں نے کہا کہ میرے پاس ٹائم ہی ٹائم ہے. اگر ٹائم نہیں ہے تو حکومت وقت کے پاس ٹائم نہیں ہے. اور عوام کا جلوس نکل گیا، عوام بیچاری پس گئی ہے.
ناظرین عوام اس گولڈن سنہری دور کو یاد کر رہی ہے کہ خان صاحب نے کتنے مشکل حالات میں کووڈ کے زمانے میں کووڈ پوری دنیا کی معیشت کو لے کے بیٹھ گیا لیکن عمران خان نے اس دور میں بھی پاکستانی معیشت کو سنبھالا اٹھایا اور جی ڈی پی 6% پر لے گئے. ناظرین ایک چھوٹی سی بات, جب جی ڈی پی 6% تھی 6% سے پاکستان ترقی کر رہا تھا تو سب کہہ رہے تھے کہ پاکستان ڈیفالٹ کر رہا ہے. اب ابھی جب 0.3 پہ ہے جی ڈی پی تو کہہ رہے ہیں کہ ملک بڑی ترقی کر رہا ہے. سوچنے کی بات ہے. اگلی ویلاگ تک مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد. پاک آرمی پائندہ باد.